ناشرین آپ کو اہم خبر دیں گے ترکی کے مشہور ڈرامے ارطغرل غازی کی مرکزی اداکارہ اسرا بیلزگ نے پاکستانیوں کی محبت کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ وہ اپنے پاکستانی مداحوں سے ملنے کے لیے پرجوش ہیں۔ اسلامی تاریخ اور فتوحات پر مبنی ترک ڈرامہ دریلس ارطغرل جسے ارطغرل غازی بھی کہا جاتا ہے نے پہلی ہی قسط سے پاکستانیوں کے اپنے شہر میں جگڑ لیا اور اس کی مقبولیت میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ جہاں پاکستانی شائقین ڈرامے کی کہانی کو پسند کر رہے ہیں وہیں ڈرامے کے مرکزی اداکاروں ارطغرل غازی اور حلیمہ سلطان کے تو دیوانے ہو گئے ہیں اور ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس تک پہنچ گئے ہیں۔ انسٹاگرام پر ارطغرل اور حلیمہ کے پاکستانی مداح مسلسل دونوں سے اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ایک پاکستانی مداح کی جانب سے اسرا بیلزگ کو کیے گئے پیغام کے چند اسکرین شاٹ گردش کر رہے ہیں جس میں مداح اسرا کو کہتے نظر آ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم آپ ہمارا پیغام دیکھیں گی یا نہیں، لیکن آپ کا ڈرامہ دریلس ارطغرل پاکستان میں بہت مقبول ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے نے یہاں مقبولیت کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں اور پاکستان میں آپ کے لاکھ مداح بن گئے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے آپ کو ڈھیر سارا پیار۔